محرم الحرام کے آغاز سے قبل چیئرمین رواداری تحریک سیمسن سلامت کا لاہور کی قدیمی امام بارگاہ کربلا گام شاہ کا دورہ اور سفیر امن سعید وقار حسین نقوی سے ملاقات۔ ملاقات میں محرم الحرام میں مجالس اور جلوسوں کے انتظامی امور اور 28 جولائی کو کربلا گام شاہ میں رواداری کارواں کی آمد کے انتظامات کا جائزہ بھی لیا گیا۔ ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ محرم الحرام کے آغاز سے قبل چیئرمین رواداری تحریک سیمسن سلامت کا لاہور کی قدیمی امام بارگاہ کربلا گام شاہ کا دورہ اور سفیر امن سعید وقار حسین نقوی سے ملاقات۔ ملاقات میں محرم الحرام میں مجالس اور جلوسوں کے انتظامی امور اور 28 جولائی کو کربلا گام شاہ میں رواداری کارواں کی آمد کے انتظامات کا جائزہ بھی لیا گیا۔